ਅੰਦਰੋਂ ਅੰਦਰੀ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਇਸ਼ਕ ਲੱਗਾ ਸੀ ਖੇਡਾਂ ਖੇਡਦੀ ਨੂੰ ਖੇਡਾਂ ਖੇਡਦਿਆਂ ਖੇਡਦਿਆਂ ਇਹ ਭੁੱਲ ਗਈ ਮੇਰੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿੱਧਰ ਫੁਰੇਲ ਵਾਲੀ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖਦਿਆਂ ਵੇਖਦਿਆਂ ਖੁੱਲ ਗਈਆਂ ਕੱਜਲ ਪਾਇਆ ਸੀ ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਵੇਖਣੇ ਲਈ ਹੰਝੂ ਵਗਦਿਆਂ ਵਗਦਿਆਂ ਇਹ ਡੁੱਲ ਗਈ ਕਈ ਰੁੱਲਦੀਆਂ ਰੁੱਲਦੀਆਂ ਰੁੱਲ ਗਈਆਂ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਅਬਸ਼ੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਯਾਰ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਆ ਗਈ ਦਿਲੇ ਬਿਲਾਲ ਤੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਆ ਗਈ ਜਦੋਂ ਆ ਗਈ ਨਾ ਟੁਰ ਗਏ ਹੱਥ ਕਾਰ ਵੱਲੇ ਦਿਲ ਉਮਈਆ ਆਇਆ ਤੇ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਬਿਲਾਲ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਪਰਾ ਹੋ ਕੇ ਖਲੋਣ ਬਿਲਾਲ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕੁੰਦੀ ਨਖੂਲੀ ਪਿਛਲੀ ਤੇ ਐਵੇਂ ਲੰਘੀ ਹੋਸ਼ ਤੇ ਹੋਣੀ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਅਬਸ਼ੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਤੇ ਇਸ਼ਾ ਤੇ ਸੈਯਦਨਾ ਸਦੀਕ ਅਕਬਰ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸ਼ਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਬਦਲਿਆ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੇਰੇ ਬਖਤ ਜਾਗੇ ਮੱਕੇ ਦੀ ਗਲੀ ਏ ਉਧਰੋਂ ਆਉਂਦਾ ਨਬੀ ਏ ਇਧਰੋਂ ਮੈਂ ਪਹਿਚਾਨਾ ਵਾਂ ਉਧਰੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਪੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਆਉਣ ਦਾ ਕਿਬਲਾ ਮੋਤੀ ਸਾਹਿਬ ਰੰਗ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀ ਮੌਲਾਨਾ ਅਹਦ ਗੁਲਾਮ ਯਾਸਰ ਸੁਲਤਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਹੇਠਾਂ ਏ ਅਤੇ ਬਿਲਾਲ ਨਾ ਇੰਝ ਤਾੜੀ ਲਾਈ ਹੋਈ ਏ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਹੇਠਾਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤੇ ਨਕਸ਼ਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਜ਼ਰਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਹੇਠਾਂ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਇੱਕ ਮਾਂ ਕੇ ਮਦਨ ਗੋਰਾ ਸਾ ਬਦਨ ਨੀਚੀ ਨਜ਼ਰੇ ਕੁੱਲ ਕੀ ਖਬਰ ਬਿਲਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਟਿਕ ਟਿਕੀ ਲਾ ਕੇ ਵੇਨਾ ਪਿਆ ਇੱਕ ਮਾਹਿਰ ਬਦਲ ਗੋਰਾ ਕੁੱਲ ਕੀ ਖਬਰੇ ਦਿਖਲਾ ਕੇ ਫਬਨ ਵੋ ਸੁਨਾ ਕੇ ਸੁਖਨ ਮੋਰਾ ਜੀਤ ਲਿਆ ਸਭ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਸੈਯਦਨਾ ਬਿਲਾਲ ਅਬਸ਼ੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਅੱਖ ਲੱਗੀ ਅੰਦਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਉਮਈਆ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਕੀਤੀ ਆ ਪਰ ਅੱਖ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮਿਲਦੀ ਉਮਈਆ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਕੀਤੀ ਏ ਪਰ ਅੱਖ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮੰਨਿਆ ਆਕਾ ਮੰਨਣਾ ਹੀ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਮੰਨ ਇਸ਼ਾ ਤੇ ਸਦੀਕ ਨਾਲ ਦਿਲ ਬਦਲਿਆ ਇਸ਼ਾਤੇ ਸੈਯਦ ਨਾ ਸਦੀਕੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਬਿਲਾਲ ਔਖਾ ਹੋਵੇਗਾ ਉਸ ਆਖਿਆ ਅੱਛਾ ਔਖਾ ਕਦਾ ਹੋਣਾ ਉਸ ਆਖਿਆ ਤਿਆਰ ਕਰ ਲੈ ਇਹਨੂੰ ਹਨੇਰੀ ਕੋਠੜੀ ਚ ਬੰਦ ਕਰੋ ਇਹਨੂੰ ਮਾਰੋ ਇਹਨੂੰ ਤਕਲੀਫਾਂ ਦਿਓ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਅਗਰ ਤਕਲੀਫਾਂ ਦੀ ਸ਼ਰ੍ਹਾ ਕਰਾਂ ਇਹ ਲੇਫ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਲੇਫ ਰਜ਼ਾਈ ਉਹਨੂੰ ਅਗਰ ਅੱਗ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਜਾਏ ਤੇ ਰੂਹ ਦਾ ਧੂੰਆਂ ਕਿੱਡਾ ਕੌੜਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿੱਡਾ ਕੌੜਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੂੰਹ ਬਿਲਾਲ ਦਾ ਦੇਣਾ ਅਲਾਮਾ ਸ਼ੇਖ ਅਬਦੁੱਲਾ ਦਸਦੇਲ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਦਾ ਮੂੰਹ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਉਮਈਆ ਨੇ ਆਖਣਾ ਕਲਮਾ ਛੱਡਣਾ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇ ਬਿਲਾਲ ਆਖਿਆ ਮੱਤ ਮਾਰੀ ਆ ਜੇ ਸਾਹ ਘੁੱਟ ਕੇ ਮਰ ਗਿਆ ਤੇ ਦੋਹਰਾ ਹੀ ਸਵਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਇੱਕ ਤੇਰੇ ਮਾਰਨ ਦਾ ਹੋਣਾ ਇੱਕ ਯਾਰ ਦੀ ਤੜਪ ਦਾ ਇਹਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਸ਼ਾਇਰ ਨੇ ਆਪਣਾ ਤਰਜਮਾ ਕੀਤਾ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਸ਼ਾਇਰ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਮਿੱਠਾ ਮਿੱਠਾ ਪਾਣੀ
پھر انج کر کے مر جتنا بڑیاں بڑیاں تکلیفاں دتیاں گئیاں پر بلال استقامو پیر جی عرض کر دیا بلال کہندے نے مٹی کا ہوں میں پیالہ عشق کے بازار میں سنو مٹی کا ہوں میں پیالہ عشق کے بازار میں مٹی کا ہوں میں پیالہ عشق کے بازار میں آ گیا ہوں میں پسند ایک دم نگاہ یار میں پھر امیہ کہنے لگا انہوں نے ری کوٹھڑی وچ بند کرو نیڑی کوٹھڑی وچ بند ہو گئے جلاد آ کے مار داریا کوڑے راوی کہندا کوڑا کھا کے بلال ایک دن بھی نہیں رویا ایک دن جلاد نے قبلہ مفتی صاحب کوڑا تھلے رکھ کے کہنے لگا بلال مینوں ایک گل دا جواب دے تیرا وجود فولاد دا تیرا وجود لوئے دا آپ نے فرمایا نانا میرا وجود خاکی ہے انہیں آنکھے پھر تینو درد کیوں نہیں ہوں دی انہیں آنکھے تینو وچلی حکمت دا پتا ہی نہیں اگر تینو پتا ہوئے تے کوڑا کدی نہ آ چکے کیا وہ حکمت کیڑی ہے کہ جڑے ویلے تو کوڑا مارنا پوزیشن کوڑا مارن دی لینا کہ آہو پپا پاروں نے اڈیاں پاروں نے تے زور کر کے جناب تو کوڑا مارنا چاہنا ہے جدا تو پوزیشن لینا میں نے اکھاں بند کر کے محمد دی صورت رو سامنے رکھ لینا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عشاقان مصطفیٰ عشق مصطفیٰ علامہ مشتاق احمد سلطانی صاحب میں بھی جناب تیرے کوڑے دی مینوں سمجھ نہیں لگی تیرے کوڑے دی مینوں بولو بولو یار تیرے کوڑے دی مینوں سمجھ نہیں لگدی یار سمجھ لگے کہ اجازت دیو تے تھوڑا تھوڑی جی اٹیچ کر کے گل سنا دوں اٹیچ کر کے اے نہ کہنا حال و مضمونوں بھی ہاڑ گیا اٹیچ کر کے گل سنانا چاہنا غازی علم الدین شہید رحمت اللہ علیہ اے حضور دا پہلا عاشق بلال جڑا عشق وچ ستایا گیا تے اے 14ویں صدی دا عاشق غازی ملت حضرت غازی علم الدین شہید رحمت اللہ علیہ آپ نے بڑیاں بڑیاں تکلیفاں دیتیاں گئیاں جیل دے اندر جنا ڈولیا نہیں کہندا ایک دن بڑی سونی جی صورت والا بندہ آیا سفید ہوئے کپڑے باہروں تالا وجا تے اندر آ گیا آ کے نہ میری کنڈ تے ہاتھ رکھ کے کہندا علم دی نہ گھبرائی دا نہیں علم دی نہ گھبرائی دا اے لاہور دی جیل دا بھی واقعہ ہے علم دی نہ گھبرائی دا نہیں وہ اندے نے میں اج کر کے تاڑی لا کے ویکھے نا تے میں عرض کیتی حضور تسی کون فرمایا تینو جو میں آکھیا آکھن آیا تینو جو میں آکھن آیا پہ گھبرائی دا نہیں اچھا جی اے بھی قید ہے تے او بھی قید ہے قید خانے دے وچ جڑے ویلے بندے لگ پے نا مرن میاں والی دی جیل وچ تے جڑا غازی علم دین دے نال بندہ سی نا کوٹھڑی وچ وہ بننے نکل کے بڑے رام نہ کہندا علم دی نہ او دو اکھ چکے گا جدوں بندے مر جان گے انہاں کہا کی مطلب او شکھیا اینے بیمار نے دوائی کوئی کم نہیں کردی تے تو اکھ چک او شکھیا میں تے تو قیدی اکو جہیاں تو اس کوٹھڑی چ میں اس کوٹھڑی چ انہاں کہا ٹھیک ہے جوانا قیدی اکو جہیاں اے تے شک کو نہیں میں تے رات نو کلا ہوں نہ راتی تیرے نال گلا کون کردا ہوں
ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਾਤੀ ਗੱਲਾਂ ਕੌਣ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਹੁਣ ਅੱਗੋਂ ਰੌਲਾ ਨਾ ਪਾਵੀਂ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਕੀ ਆ ਹੁਣ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਬੰਦੇ ਮਰਦੇ ਨੇ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਘੜਾ ਮੇਰੇ ਬਰਾਮਦੇ ਚ ਪਿਆ ਨਾ, ਉਸ ਬਰਾਮਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਘੁੱਟ ਇਹਨਾਂ ਬਿਮਾਰਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਈ ਆ। ਅਲੀਪੁਰ ਚੱਠਾ ਸ਼ਰੀਫ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨੇ ਦੱਸੋ, ਜੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ 14ਵੀਂ ਸਦੀ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕ ਦੇ ਘੜੇ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਇਹ ਕਬੀਅਤ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਤਲਵਿਆਂ ਦੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਕੈਸੀ ਕਬੀਅਤ ਹੋਵੇ? ਤਾਜਦਾਰੇ ਬਤਾ ਸੱਲਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਗਾਦੀ ਲਮਦੀਨ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਥੋਂ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾ ਲੋ। ਗਾਦੀ ਲਮਦੀਨ ਦੇ ਜਨਾਬ ਇਹ ਵੀ ਕੋਠੜੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਬਾਬਾ ਚੋਖੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਮੀਆਂ ਵਾਲੀ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵੇਖ ਬੈਠਾ, ਕਿਹੜੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਹੋ? ਅਸੀਂ ਜੀ ਅੱਗੇ ਯਾਰ ਦੀ ਜ਼ੁਲਫ ਦੇਖ ਕੇ ਬਿਲਾਲ ਮਾਰ ਪਿਆ ਖਾਂਦਾ ਤੇ ਆਹਦ ਆਹਦ ਦੀ ਰੱਟ ਪਿਆ ਲਾਉਂਦਾ, ਹੱਥ ਗਿਆ ਵਿੱਚੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ, ਬਿਲਾਲ ਆਹਦ ਪੱਕ ਗਿਆ, ਬਿਲਾਲ ਆਹਦ ਪੱਕ ਗਿਆ। ਪੀਰ ਜੀ ਹੁਣ ਆਹਦ ਪੱਕ ਗਿਆ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਅਹਿਮਦ ਬੜੀ ਔਖੀ ਕੱਢੀ, ਬੜੀ ਔਖੀ ਕੱਢੀ। ਦਿਨ ਚੜਿਆ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ, ਆਖਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਆਸ਼ਿਕ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਪੈਂਦੀ ਵੇਖੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ, ਅਲਵਿਦਾਇਆ ਵੋ ਨਿਹਾਇਤ ਤਸਕਰਾ ਨੇ ਸਕੂਨ ਨੇ ਆਪਣਾ ਹੱਥ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਨਾ ਜੇਬ ਵੱਲ ਕੀਤਾ, ਜੇਬ ਵੱਲ ਕਰਕੇ ਵਿੱਚ ਪੈਸੇ ਕੱਢ ਕੇ ਨਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਲੈ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਪੈਸੇ ਲੈ ਜਾ ਤੇ ਕੁਝ ਕੋਲੋਂ ਪਾ ਲੈ ਤੇ ਜਾ ਆਸ਼ਕ ਨੂੰ ਮੁੱਲ ਲੈ ਆ। ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਆਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਮੁੱਲ ਲੈਣਾ ਮੇਰੇ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਮਾਈ ਦੀ ਆਪਣੀ ਆਦਤ। ਆਪਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਲਾਓ ਜਾ ਜਾ ਕੇ ਲੈ ਆਓ। ਅਬੂ ਬਕਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਆਖਾ ਇਹ ਹੱਥ ਬੱਦੇ ਵੇਖ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਤੁਹਾਡਾ, ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਕਰੋ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਵਾ। ਉਮਈਆ ਦੇ ਕੋਲ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਆਖਿਆ, ਯਾਰ ਤੈਨੂੰ ਬਿਲਾਲ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਤੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਤੂੰ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਇਨਸਾਨ ਜੀ? ਪਿਆਰੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਨਸਾਨ ਹਾਂ? ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨਾਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਹੈ ਮੇਰੇ 'ਚ? ਹੁਣ ਵੀ ਕਈ ਬੰਦੇ ਹੈ ਕਦੀ ਜਦੋਂ ਅੱਕੇ ਥੱਕੇ ਹੋਣ ਨਾ ਤੇ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਬੜੇ ਰਾਜ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਬੜੀ ਪੁਰਾਣੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਆਖੇ ਚਰਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ? ਮੇਰੇ 'ਚ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨਾਂ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਡਰ ਨਹੀਂ। ਬੜੇ ਗੁੱਸੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਉਮਈਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਐਡਾ ਸੱਜਣ ਆਇਆ ਤੇ ਮੁੱਲ ਲੈ ਲੈ। ਆਪਨੇ ਫਿਰ ਵੇਖਾ ਹੁਣ ਸਤਾ ਤੇ ਆਇਆ ਨਾ, ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਣਾ ਕੀ ਆ, ਗੱਲ ਕਰ ਕੀ ਲੈਣਾ? ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਜਨਾਬ ਗੁਲਾਮ ਵੀ ਦੇ ਦੇ, ਉਹਦੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਦੇ ਦੇ, ਉਹਦੇ ਬੀਵੀ ਵੀ ਦੇ ਦੇ ਤੇ ਪੈਸੇ ਵੀ ਦੇ ਦੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੇ ਕੇ ਨਾ ਤੇ 2000 ਵੱਧ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਹਾਂਜੀ 2000 ਦੇਣ ਤੇ ਬਾਅਦ 400 ਵੀ ਵੱਧ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਉਹ ਜਨਾਬ ਉਮਈਆ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜਾ ਜ਼ੀਰਕ ਸਮਝਦਾ ਹਾਂ, ਸਮਝਦਾਰ ਸਮਝਦਾ ਸਾਂ ਤੇ ਮੱਕੇ ਦਾ ਬੜਾ ਅਕੀਰ ਸਮਝਦਾ ਸਾਂ, ਹੱਦ ਹੋਈ ਪਈ ਅੱਜ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਕਾਗਜ਼ਾਂ 'ਚ ਫੇਲ ਹੋ ਗਏ ਹੋ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਕੱਲ੍ਹ ਉਸ ਆਖਿਆ ਕਾਲਜ ਰੰਗ ਦਾ ਇੰਨਾ ਮੁੱਲ ਪਾ ਛੱਡੀ ਹੋ ਸਕਣ ਰਾਮ ਨਾ ਬੋਏ, ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਹੁਣ ਪਿੱਛੇ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੁੱਲ ਵਜੂਦਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਮੁੱਲ ਤਲਬ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਪੀਰੇ ਬਾਬੂ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤਾਲਬ ਦੀ ਉਮਤ ਨੂੰ ਹਯਾਤੀ ਤੇ ਡਿੱਠਿਆ ਬਾਜਲਾ ਇਹ ਜੀਵੇ ਹੂ। ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮਾਲ ਦੇ ਕੇ ਮੈਂ ਉਸ ਅਨੇਰੀ ਕੋਠੜੀ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਿਆ। ਜਦੋਂ ਪਿਆਰੇ ਸਦੀਕ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣੀ ਨਾ ਤੇ ਬਿਲਾਲ ਨੇ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਲਈ ਖਰੇ ਜੱਲਾਦ ਆ ਗਿਆ। ਸੁਣੋ ਸੁਣੋ ਹੁਣ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜੱਲਾਦ ਆ ਗਿਆ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ
عشق تواڈے دل نو ٹھنڈک آ جائے گی۔ قبلہ مفتی صاحب حضرت ابو بکر نے فرمایا بلال اج جلاد نہیں آیا، اج یار دا پیغام آیا۔ ہن میں نقشہ پیش کرا پھر ابو حضرت بلال حبشی دی اپنی کیڑی کفی ہے سمیر یوسف صاحب جڑے ویلے آواز آئی یار دا پیغام آیا جی میرا دل پر سونا تے میں کی کن یو سا پاوا ہوں میں کو جی میرا دل پر سونا تے میں کی کن یو سا سارے تھلے ہاں ملانے والا حکم فرمایا میری تسبیح چھڈو تے وہ جوڑی ویکھ الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم تے عرش دے پائے پھڑ کے تسبیح کرن والے ہو پورو جی مولا خیر رضوان جنت جی مولا خیر فرمایا نظراں تھلے کرو مولا خیر فرمایا مصطفیٰ دے عاشقاں دی جوڑی جا رہی ہے میں بھی ویکھن لگا تسی جدو حضرت ابو بکر صدیق تے بلال حضور دی بارگاہ چ پہنچے نا تے حضور اٹھ کے کھڑے ہو گئے جان ادب کرے نبی دے نبی اٹھ کے ادب کرے عاشق نبی بٹ شب حضور انج کھڑے ہو گئے جدو بلال دا لگا نا سینہ محبوب دے سینے بلال دی تے چیخا نکل گئی ہیں آپ نے فرمایا بلال ہوں کیوں رونے عرض کیتی آقا مینو پتہ لگا تیرے پریت دے ویڑے وچ کھلو کے ایتھے ملیاں وی روندے ہیں تے ایتھے وچھڑیاں وی روندے ہیں تے میاں دا فرمان نے جس تن اندر اے عشق سمایا ملتے روتے وچھڑے روتے جو ملتے روتے وچھڑے روتے جو ملتے روتے وچھڑے روتے تے روتے نے ٹٹ دیا راہی سبحان اللہ ہن سرکار دی بارگاہ آ گئی نا تے حضرت عمار بن یاسر ایک حضرت بلال حبشی دو غالباً حضرت صہیب رومی یہ تین چار حضور صحابہ انج دے سن کہ جڑے ویلے وچکار حضور نو با لیندے سن نا تے پھر انج ٹک ٹک لا کے بیندے ہی رہندے سن ناراض تے نہیں ہوئے ہے نا انج کر کے نہیں حضور دے چہرہ پاک نو
ویندے ہی رہندے سن۔ ایک دن کافراں نے فاروق بھائی طنز کیتی، انہاں کہیا آ غریب جان چھڈ تے سونیا اسی تیرے کول آئیے۔ اللہ فرمایا ولا تترو دل الذين يدعون ربهم، وا بلال تیری عظمت تو صدقے جاواں، اے ماڑے ماڑے جننے غریب سن نا سرکار دا چہرہ ویکھ دے سن۔ آلہ حضرت نے فرمایا خورشید تھا کس دور پر کیا پڑھ کے چمکا تھا قمر، خورشید تھا کس دور پر کیا پڑھ کے چمکا تھا قمر، خورشید تھا کس دور پر کیا پڑھ کے چمکا تھا قمر، بے پردہ جب یہ رخ ہوا یہ بھی نہیں وہ۔ میرے پیرے بہو نے پیر جی گل ایویں تے نہیں نا کر چھڑی، آپ نے فرمایا ابو بکر بھی کہندے نے کمری والیا میرا بھی عشق صادق یہی کہندا ہے کہ اکھ میری ہوے مکھ تہاڈا ہوے بیٹھے تسی ہوو ویکھدا میں ہواں اے تن میرا میرا اے چشمہ ہوے تے میں مرشد وے لکھ لکھ چشمہ اک کھولا اک کجا ہوں ڈٹھیا میں صبر نیا اور کدائی ول بچا ہوں مرشد دا دیدار میرا کامل باہو موجاتے مصطفیٰ دے اندر حضور ایک بات آ گئی ہے کہ دو مہینے دا بچہ کافرہ عورت نے چکیا، ارادہ اے سی کہ میں محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو کہاں گی کہ اس بچے کو لوگ گلاں کراؤ میں تو نبی بن لاں گی۔ کر صاحب جڑے ویلے بچہ چک کے کھڑیا حضور دی بارگاہ تے حضور دے وجود چ مشک امبر کستوری نال ود کے جدو خوشبو نکلی نا تے بچے دا دماغ معطر ہویا، معطر ہویا تے انہیں اکھ کھولی تے اکھ ماں زاگ دی اکھ وچ لگ گئی۔ بچے نے جدو اکھ کھولی تے ماں زاگ دی اکھ وچ لگ گئی اکھ تے دکھ وی سونی تے اکھ وی سونی تے ویکھ دیا ساری نہ پٹاخ پٹاخ بچہ گلا کرن لگ پیا، ماں منہ دے اوپر تھپکی مار کے کہندی وے کمینیا اجے تے میں پوچھنا سی تو پہلو ہی گلا کرن لگ پیا، بس کہ ماں منہ سنبھال کے گل کر ایہو جے سونے ویکھ کے تکے نال ہی گلا۔ گولڑ دے تاجدار نے فرمایا مکھ چن بدر شانی مت چمکے لاٹ نورانی کالی زلف پہ اکھ مسانی مخمور اکھیں
تین مد بھریاں حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ ان کس صحابی نو بھی حضور اللہ فرمایا جائیں جبریل میرے یار نو جا کے آکھیں انہاں نو نہ اٹھایا انہاں نو نہ اٹھایا اے تہاڈے چہرے انہاں دے تے ارادہ ہی ہے اچھا جی وقت گزرتا گیا مکے دا شہر حضرت بلال فرمانے نے میں پھر باڈی گارڈ ہوندا سا اجازت ہے میرے کول گل کر بلال فرماندے نے میں مکے کھلوتا وا حضور بلال نے حضرت بلال نے اے نہیں دسیا بھی حضور کیڑی نماز پہ پڑھدے ہن اندر میں باہر بچے نبی دے باہر میں باڈی گارڈ کھلوتا حضور اندر نماز پہ پڑھدے ایک عربیا صحابیا آئی انہیں آ کے نا نظر بچا کے نا نبی دے پیچھے جا کے نماز نہیں پڑھی جدو حضور نے پڑھے نا ولا حسب اعطوا ابواب جہنم تے بوویاں دا تذکرہ کیتا تے او عربیا صحابیا غش کھا کے زمین تے جا پیا حضور فرمایا میں تے کلا کھڑا سا میرے پیچھے کون سا حضور نے انج کر کے ویکھیا تے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے نا نماز نو چھوڑ کے تے حضور نے پانی تے چھٹا لے کے نا منہ تے مار کے فرمایا تینوں کنے کیا سی میرے پیچھے آ ارج کیتی آقا ایویں سرے راہ جاندی سا پئی بلال کھلوتے سن چوکیدار میں نظر بچا کے اندر آ گئی ہوں تو دل وچ خیال آیا جی میں شر وچ رب تینوں پوچھ لیا تو نیک عمل کیتا ہی تو میں کہہ داں گا پھر ایک نماز تے تیرے سونے دے پیچھے بھاویں پا ایک نماز تے تیرے سونے دے پیچھے میں بھی پڑھ کے آئی ہوں تے حضور فرمایا پھر بی بی کیوں عرض کیتی آقا جدوں تساں جنم دے بوویاں دا ذکر کیتا تے مینوں خیال آ گیا پتہ نہیں میں کیڑے بوے دے وچوں دی جانا ہے تے حضور اسے غم وچ میں ڈگ پئی ہاں تے مسجد نبوی وچ کھلوتی ہیں پیر جی پتہ کی آندی ہے یا رسول اللہ میرے کو سات غلام نے میں ستے دے ستے ہی تانوں گواہ کر کے آزاد کرنی ہاں رب نے فرمایا جبریل نا بھج کے جا ایس عاشقہ صادقہ عربیہ صحابیہ دی بڑی گل پسند آ گئی ہے مینوں جا میرے یار نو جا کے کہہ دے انہاں ستاں غلام آزاد کرن دے بدلے میں سارے جہنم دے بوئے بند کر چھڑے اور سارے جنت دے بوئے کھول چھڑے محمد تو چیئے اے میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تسی انہاں نو بشارت دے دی حضرات محترم حضرت بلال حبشی فرماندے نے میں پھر کی کردا ہوندا سا انج کر کے نہ میں حضور دے اوتے سایہ کر دینے تو پونی نہ تلوار لے کے نوکری دے باڈی پھر جدوں آپ مدینہ طیبہ ہجرت کر کے گئے نا تو حضرت بلال حبشی فرماندے نے محبت لگی سی نا مکے چ حضور نال تو جدوں گیا نا مدینے تو مینوں جاندے بخار چڑھ گیا ایمانداری نے دسو کڈا سونا مریض ہے جنوں مصطفیٰ پوچھن جاندے نے تیرا کی حال اج تے ساڈا اپنا پیا ہوئے تے انہوں مرن دے ہوئے ہی اسی پوچھنا بھی دوبارہ نہیں کردے سرکار نے جا کے پوچھا بلال تے رکھیا اس ویلے بلال پیر جی علامہ صاحب زدہ شیخ خاتم صاحب اس ویلے نا عربی دے شعر پہ پڑھ دے ہن جدائی دے ہاں جدائی دے کیا فرمانے نے رب تیرا شکر ہے حضور نال پریت تے مکے چ لگی سی نا چلو مدینے وچ بھی نال ہی نال مدینے وچ بھی نال ہی نال ایک دن ایک یہودی کلو آپ نے مدینے چ قرضہ لیا سی انہیں آواز ماری انہیں آواز مارن دا انداز بڑا عجیب جیا سی کہنے لگا ادھر آوا تن پھر اوتے ٹوراں دے پیچھے لا چھڑاں گا پھر اڑ چاریاں کریں گا دوڑ کے نبی پاک کے چلے گی عرض کیتی آقا مینوں اس طرح ایک بندے نے کہا جی اجازت ہوے میں مزدوری نہ کراں جی یا رسول اللہ میں اجازت تے منگنا حضور فرمایا تساں دوجی واری جدت رایا نا آقا اجازت دے دیو آپ نے فرمایا چلو جاؤ پھر جے جانا ہی ہے تے جاؤ پھر بلال انج ہویا دو گلیاں انج ہویا مدینے دیاں تے لتے ہوئے اونٹ مالے غنیمت دے آ گئے آپ نے فرمایا جاؤ جا کے میرے بلال نو بلا کے لے آؤ کتے چلے جے مزدوری ساری رات مال جڑے ویلے سرکار تاجدار بتہا صلی اللہ علیہ وسلم دا مدینہ طیبہ دی بستی آئی نا حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ فرماندے توجہ ہے میرے بال بولو بولو اچھی بولو
حضرت بلال حبشی فرماندے نے کہ میں ایک دن فجر دی نماز پڑھ کے ایویں اچانک باہر نکلیا، اے بے حجرہ بتول قبلہ مفتی صاحب تے اے بے حجرہ رسول آپ فرماندے نے میں جد رون دی آواز آئی نا تے میں دستک دتی، اندروں کنیز بولی کون ہے؟ میں کہا میں خادم بلال۔ بلال نے پوچھا اندر روندا کون ہے؟ اس کے امام حسن روندے نے پے تے سیدہ چکی پیندی ہیں نبی۔ بلال اگو پیغام بھیجدا مخدوما نو، آکھو چکی میں پینا نا تے تسی پرا ہو کے شہزادے نوں چکی میں پینا۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ چکی پین لگ وے، چکی پین لگ پے کما پان جاواں جے شام مدینے والے ماہی دا کما بن جاواں جے، مدینے والے ماہی دا دنیا تے ہور مینوں کچھ وی نہیں چاہی دا۔ بلال کتھے گیا ہویا سی؟ امامت تو کہنی تھی، جماعت کھڑی ہونی تھی، آقا دروازہ طہارت تے گیا وا، رون دی آواز آئی ہے، محبت نے اجازت نہیں دتی، دستک دے بیٹھا وا، تے پھر سونیا سارا دے گھر میں چکی پیندا رہیا وا، مینوں پتہ ہی نہیں لگا دن کدوں کدوں کدوں۔ کملی والے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ناراض نہیں ہوئے، آپ نے بازو پھڑ کے فرمایا سی آپا جان دیو میرا بلال کون ہے؟ کملی والے آپ کون ہے؟ فرمایا کڈے نصیباں والا ہے، محمد دے گھر دی بھی نوکری ملی ہے، فاطمہ دے در دی بھی نوکری ملی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عاشق مصطفی، عشاقان مصطفی۔ حضرت ابو بکر نو اٹھ کے کہندے نے خلیفہ وقت اجازت ہوئے تے حالا بھی یا شام چلا جاؤں؟ جی جی حضرت ابو بکر چپ۔ پھر انہیں دوبارہ پوچھا اجازت ہو بھی امیر وقت میں حلب تے شام چلا جاؤں؟ ابو بکر پھر چپ۔ تریجی واری کہنے لگے اس واسطے مول لیا اس کے گروی کر کے رکھو۔ حضرت ابو بکر دیا کھچو آنسو آ گئے، فرمایا پیارے بلال مت بلے کھچ سمجھی کہ میں تینوں گروی کر کے رکھے ہویا، یہ مول لیا میں تو صرف اس واسطے اجازت نہیں دیندا کہ جدو محبوب کلو میرا دل اداس ہویا میں موزن رسول کی زیارت کر کے دل نو سکون دے لوں، میں اس واسطے تینو جان نہیں دیندا۔ اللہ اللہ ٹر گئے نے دلدار دلا دے آئے پتنوں چک مہارا بستی سنجی دس جی ساری کنڈ دیتی جا دے گارا۔ حضرت بلال حبشی شام میں چلے گئے، واقعات بڑے نے، جد دنیا تو جان دا وقت آیا تے بیوی جڑی ہے نا روندی ہے پئی، تے حضرت بلال حبشی ہسدے نے پئے، بیوی نے پوچھا کہ تسی مشکرا رہے ہو؟ میں تے رو رہی ہوں کہ میرے کول تھی کو نہیں، پتر کو نہیں، مینوں اماں کہن والا کوئی نہیں، تے تسی کیوں مشکرا رہے ہو؟ آپ نے فرمایا میں اس واسطے مشکرا رہا ہوں مدت ہوئی ہے سرکار نو ملیا، جد میں قبر وچ جاواں گا حضور آن گے تے میں حضور دے قدم وچ گر جاواں گا، میں تے اس خوشی نال مسکرا رہا ہوں۔ آماں واسطے قبر قبر ہے، لیکن عاشقاں واسطے قبر یار دی دید دا ویڑا ہے۔ اسے واسطے اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت نے کیا سی کہ میرے حواریوں، میرے خادموں، میری قبر گہری کڈنا عرض کیتی، آقا وجہ؟ فرمایا جب سونا میری قبر چاہے نا احمد رضا اٹھ کے مصطفیٰ نو سلام پیش کرے۔ میں دعا کرنا کہ مہر برادران اللہ کریم اس محافل پاک دا صدقہ مہر برادران دے گھراں وچ اللہ برکت عطا فرمائے، اور بے اولاداں نو اللہ کریم نیک تے صالح اولاد عطا فرمائے۔
اور مفتی پاکستان دی اللہ زندگی نو دراز فرمائے، میری آواز دے اندر آڈیو رسیدی